بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ. پیارے سجنوں تے بیلیو، پاکستان دے وچ اولیاء کرام دے بہت بہت وڈا فیضان ہے جڑا پاکستان دے جس کونے چ وی جس جگہ دے وچ تسی جاؤ گے تے اوتھے تانوں صوفی اکرام بزرگان دین کوئی نہ کوئی دربار اوتھے ضرور مل جائے گا جتھے انہاں نے اپنی ساری زندگی گزار کے اوتھوں لوگاں نوں دین دی خدمت کیتی ہوئے گی. مستفائی لوگ تے جڑا سلسلہ سی بزرگان دین دا صوفیان دا شروع کیتا ہے، اج دی دوسری کڑی ہے. اج اسی حضرت کمال الدین اور بابا شاہ کمال چشتی دے مزار تے حاضری دیاں گے. اے مختصر جہا تعارف حضرت کمال الدین اور بابا شاہ کمال چشتی ہوراں دا. اے انہاں دی اولاد دے وچوں ظہور احمد چشتی صاحب، مختصر جہا تعارف تانوں کران. بابا شاہ کمال چشتی ایک ایسی ہستی ہے جنہوں نے قصور کے اندر تبلیغ اسلام اور روحانیت کا درس دیا. آپ سرکار بابا جی فرید الدین گنجے شکر رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے تاج الدین سرور، جو خود بھی ولی کامل ہیں، ان کے بیٹے شاہ حسین کی اولاد میں سے ہیں. قصور سے آپ ضلع سیالکوٹ کی تحصیل قصور، اس کے قریب ایک نالا ڈیک ہے، وہاں جا کے آپ نے ڈیرہ لگایا اور وہاں پہ بعد میں گاؤں کمال پور چشتیاں کے نام سے آباد ہوا. آج کل زیادہ تر اولاد جو ہے وہ ضلع سیالکوٹ کے مختلف دیہات کے اندر موجود ہے. بابا جی جب بابا فرید گنجی شکر رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر حاضری دینے کے لیے جایا کرتے تو قصور کے لوگ انہیں کہتے کہ آپ دوبارہ قصور تشریف لے آئیں. پھر بالآخر انہوں نے قصور کے اندر ڈیرہ لگا لیا اور یہیں پہ 97 سال کی عمر میں وفات پائی. اور آج ان کا مزار شریف جو ہے لوگوں کی توجہ کا مرکز ہے، لوگ لاکھوں کی تعداد میں یہاں پہ اپنی منتیں مرادیں لے کر آتے ہیں اور ولی کامل سے روحانی فیض. یہ جی مین گیٹ، یہ جتوں سے انٹر ہوئے ہیں جی. یہ جڑے قدر میں حضرات آتے ہیں اتنے اپنی ضرورت دیا چیزاں لیند. سیڑھیاں اتنے جڑی جانے نا، کم از کم 120 یا 115 کے کروڑ مانگی جی ٹوٹل اتنے دربار چل رہی. یہ انہوں نے تین سٹیج بنائے نے جتنے آدمی رک کے تھوڑا جا
جگہ جہاں کبھی ہستی بستی زندگی ہوتی تھی، السلام علیکم۔
اندرونی سمجھ نہیں بنا لینا جی.